بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سأل سائل بعذاب واقع, ایک سوال کرنے والے نے اس عذاب کا سوال کیا جو واضح ہونے والا ہے. للكافرین ليس له دافع, کافروں پر جسے کوئی ہٹانے والا نہیں. من اللہ ذی المعارج, اس اللہ کی طرف سے جو سیڑھیوں والا ہے. تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنة, جس کی طرف فرشتے اور روح چڑھتے ہیں ایک دن میں جس کی مقدار 50,000 سال کی ہے. فَاصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا, پس تو اچھی طرح صبر کر. اِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا, بے شک یہ اس عذاب کو دور سمجھ رہے ہیں. وَنَرَاهُ قَرِيبًا, اور ہم اسے قریب ہی دیکھتے ہیں. يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُهْلِ, جس دن آسمان مثل تیل کی تل چھٹ کے ہو جائے گا. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ, اور پہاڑ مثل رنگین اون کے ہو جائیں گے. وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا, اور کوئی دوست کسی دوست کو نہ پوچھے گا. يُبَصَّرُونَهُمْ يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِئِذٍ بِبَنِيهِ, حالانکہ ایک دوسرے کو دکھا دیے جائیں گے گناہگار اس دن کے عذاب کے بدلے فدیے میں اپنے بیٹوں کو. وصاحبتہ واخیہ, اپنی بیوی کو اور اپنے بھائی کو. وفصیلتہ التی تؤویہ, اپنے کنبے کو جو اسے پناہ دیتا تھا. وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنجِيهِ, اور روئے زمین کے سب لوگوں کو دینا چاہے گا تاکہ یہ اسے نجات دلا دے. كَلَّا إِنَّهَا لَظَى, مگر ہرگز یہ نہ ہوگا, یقیناً وہ شولے والی آگ ہے. نَزَّاعَةً لِلشَّوَى, جو منہ اور سر کی کھال کھینچ لانے والی ہے. تَدْعُو مَنْ أَدْبَرَ وَتَوَلَّى, وہ ہر شخص کو پکارے گی جو پیچھے ہٹتا اور منہ موڑتا ہے. وَجَمَعَ فَأَوْعَى, اور جمع کر کے سنبھال رکھتا ہے. إِنَّ الْإِنسَانَ خُلِقَ هَلُوعًا, بے شک انسان بڑے کچے دل والا بنایا گیا ہے. اِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا, جب اسے مصیبت پہنچتی ہے تو ہڑبڑا اٹھتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, اور جب راحت ملتی ہے تو بخل کرنے لگتا ہے. إِلَّا الْمُصَلِّينَ, مگر وہ نمازی. الَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ, جو اپنی نمازوں پر ہمیشگی کرنے والے ہیں. وَالَّذِينَ فِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ, اور جن کے مالوں میں مقررہ حصہ ہے. لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ, مانگنے والوں کا بھی اور سوال سے بچنے والوں کا بھی. وَالَّذِينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ, اور جو انصاف کے دن پر یقین رکھتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ, اور جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں. إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونَ, بے شک ان کے رب کا عذاب بے خوف ہونے کی چیز نہیں. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ, اور جو لوگ اپنی شرمگاہوں کی حرام سے حفاظت کرتے ہیں. إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ, ہاں ان کی بیویاں اور لونڈیوں کے بارے میں جن کے وہ مالک ہیں انہیں کوئی ملامت نہیں. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, اب جو کوئی اس کے علاوہ راہ ڈھونڈے گا تو ایسے لوگ حد سے گزر جانے والے ہوں گے. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ,
اور جو اپنی امانتوں کا اور اپنے قول و قرار کا پاس رکھتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ اور جو اپنی گواہیوں پر سیدھے اور قائم رہتے ہیں. وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ اور جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. أُولَئِكَ فِي جَنَّاتٍ مُكْرَمُونَ یہی لوگ جنتوں میں عزت والے ہوں گے. فَمَا لِلَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْطِعِينَ پس کافروں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ تیری طرف دوڑتے آتے ہیں. عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ عِزِينَ دائیں اور بائیں سے گروہ کے گروہ. أَيَطْمَعُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ أَن يُدْخَلَ جَنَّةَ نَعِيمٍ کیا ان میں سے ہر ایک کی توقع یہ ہے کہ وہ نعمتوں والی جنت میں داخل کیا جائے گا؟ كَلَّا إِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِّمَّا يَعْلَمُونَ ایسا ہرگز نہ ہوگا، ہم نے انہیں اس چیز سے پیدا کیا ہے جسے وہ جانتے ہیں. فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ إِنَّا لَقَادِرُونَ پس مجھے قسم ہے مشرقوں اور مغربوں کے رب کی کہ ہم یقیناً قادر ہیں. عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ خَيْرًا مِّنْهُمْ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ اس پر کہ ان کے عوض ان سے اچھے لوگ لے آئیں اور ہم عاجز نہیں ہیں. فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوْعَدُونَ پس تو انہیں جھگڑتا کھیلتا چھوڑ دے یہاں تک کہ یہ اپنے اس دن سے جا ملیں جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاعًا كَأَنَّهُمْ إِلَى نُصُبٍ يُوفِضُونَ جس دن یہ قبروں سے دوڑتے ہوئے نکلیں گے گویا کہ وہ کسی جگہ کی طرف تیز تیز جا رہے ہیں. خاشعتاً ابصارهم ترهقهم ذلہ ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی، ان پر ذلت چھا رہی ہوگی، یہ ہے وہ دن جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا.